حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی آقا دو جہان صلی اللہ علیہ وسلم نے خادم خاص دی حیثیت نال 10 سال سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت مبارک کی۔ حضرت انس ابن مالک فرماؤں گے کہ 10 سال دے رہن دے دوران وچ سانوں کدے بھی سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے مل گیا۔ ایک دن اگے میں بازار گیا تے میں سودا لین واسطے اوتھے میں کھلو کے انہاں دے بازار دے وچ ویکھا پیا جیویں بچے کھلو جاندے نے۔ آقا دو جہان صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے جناب ویکھ کے فرمان لگے انس گھر نہیں سی جانا بسے کدے چھڑکیا نہیں جناب نے۔ حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کول مہمان گئے، مہمانوں نے جا کے بندے باہر ایک بندہ گیا حضرت نصیب نے مالک اور مہمان جناب نے گلا لگ پہ کرن حضور سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی گلا لگ پہ کرن گلا کردیا کردیا ایک پونا حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تنور دے وچ چھٹیا ایک پونے پہ دیکھو کہ روٹیاں لگ گئیاں تنور ٹھنڈا ہو گیا۔ اس وقت حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس پونے نو تنور دے وچوں کڈ کے لے آئے بالکل صاف شفاف۔ انہاں بندیاں آکھیا بھائی اے کونا سڑیا کیوں نہیں، یہ جو اگ دے وچ ڈگا تے اگ دے وچ تساں سٹیا اے ڈگا کیوں نہیں سڑیا کیوں نہیں؟ جناب نے فرمایا کفر جان کے مصطفیٰ دسو جی کے مصطفیٰ دست دے بس ماری دندری دست اپنے باپ کو چلے گئے سی
تے جناب نے سنیا کہ سیدنا یوسف علیہ السلام نے اتنے مصر دے وچ سنیا کہ جناب دے والد بزرگوار جڑیاں اکھاں نے وہ غم نال تے حزن نال سفید ہو گئی. جناب نے فرمایا کہ اچھا سانو تو جب حکم ہوا اسی ملیں گے ساری قمیص مبارک لے جاؤ کنوں لے جاؤ سارے کرتے ایکو جہے نہیں یہ نبی کا کرتا ہو رہے تو دنیا کے کرتے ہو رہے یہ قرآن پاک نال ثابت ہے. اچھا جس وقت کرتا کلیا نا انکوہ انا وجہ ابھی میرے باپ دے چہرے مبارک دے اسے میری قمیص نو رکھا ہے. جس نے قمیض نو رکھیا اس تدا بصیرا قمیص رکھی جڑا نور نظر سی او واپس آ گیا. نبی دے بدن دی قمیض وچ اثر ہے یا نہیں قرآن ثابت ہے نا. اچھا جڑے بندیاں وچ نبی رہندا ہے انہاں دے کتھے رہندا ہے نبی السلام علیکم ایوہ النبی جیسے ایتا یاد پڑی دیئے کی پڑی دے ہوں دے السلام علیکم ایوہ النبی اچھی پڑی دے یہ دل دے بیچے کی ایتا مانا ہے سلام ہوئے ہوتے تیرے اے نبی وہ جڑا بندہ پڑھتا ہے کیا تو یہ جانتا ہے بھی سلام ہوئے ہوتے تیرے اے نبی جی نبی ہو تو کنی دور ہے سبحان اللہ. سیدنا امام غزالی علیہ رحمت فرماؤں دے دی وحدت فی قلب کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم امام غزالی علیہ رحمت نے فرمایا کہ حضور دی پاک ذات کو اپنے دل دے روبرو سمجھ کے دے گا السلام علیکم ایوہ نبی بظاہر یا محمد آپ رہتے ہیں مدینے میں بباطن آپ رہتے ہیں ہر ایک مومن کے سینے میں کتنے نہیں دے رہی غمِ مصطفیٰ جس کے سینے میں ہے وہ سمجھو کہ ہر دم مدینے میں ہے اور رہتا کتنے میں. یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی پاک ذات مومن دے دل نال کی تعلق رکھ دیئے نہ مومن دا دل نبی تو دور ہے اور نہ نبی دی ذات پاک مومن تو دور. یہ جڑی محبت ہے نا یا عشق یا محبت کسی نہ کسی چیز نال محبت ہوتی ہے بندے دی جن دے نال محبت ہو گئے وہ دل تو کدے دور ہویا ہے. حاضر ناظر دے لفظ بولے ہیں بڑا موڑوی انہوں دکھ ہوتا ہے یہ لفظ کیوں بولتے ہیں ان جیسا پیار ہوئے کسی بندے ہیں وہ جن دے نال محبت ہے وہ دل دے نال حاضر ناظر ہے یا نہیں کسی نال محبت ہے بھی جے کوئی نہیں اور اپنی جبان لا جن کے اتنے دو دکھ دیا کرا
تھی سمجھو کہ اللہ پاک نے جڑا قرآن پاک دے وچ فرمایا ہے ان اللہ دینا یبایعونا کا انما یبایعونا اللہ ان اللہ دینا یبایعونا کا یا رسول اللہ جڑے تہاڈی بیعت کردے نے انما یبایعونا اللہ وہ کدی بیعت ہے وہ اللہ دی بیعت ہے یہ کیوں فرمایا کہ جڑے حضور دے بیعت نے وہ کدی بیعت نے انما یبایعونا اللہ انہاں دی بیعت اللہ نال اے گل کیوں فرمائی کہ حضور دی بیعت والے بندے انہاں دی بیعت خدا دی ذات پاک جناب ہاتھ پڑھاؤ ہوں سی بیعت دے وقت تے ساڈے ہاتھ نوں پھڑ لے اللہ پاک نے فرمایا یہ دلہ ہے وہ قیدی ہے اللہ دا ہاتھ ہے انہاں دے ہتھاں دے بیعت وی اللہ دی تے ہاتھ کیندا اے کیوں آکھو اے اس واسطے آکھیا کہ او لوگ ہون تے بےمان جڑے اے گل آکھن گے کہ حضور دے صحاباں دا ایمان ضرورت نہیں سی انہاں دی پاروں لے گئی اللہ کیا نبی دی بیعت نہیں کیندی بیعت نہیں میری بیعت اگر پھر گئے سن سارے پھر گئے سن میں کہا بھی باپ اور گندیاں گندیاں عورتیں ہوں گیا نے وہ نہیں پھر دیں گیا نبی دے بندے سارے یہ پھر جان محمد رومی سمجھایا ہے کہ پھر دیں گے نہیں وہ جڑے ہاتھ نہ ہوں گے جنوں ڈر ہے نہ نالو عذاب دا وہ کی کرے بات نہ دسو لبے کو نکترا وہ ہاتھ نہ ہاتھ لاوے اور انہوں نے لبا نال اپنی لبا لاوے جنہ کے اتنے دو دے کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے اصحاب کرام جنت دے مالک نے اور جنت نو آباد کرنے والے حضور دے اصحاب کرام اگر کسی شخص نو شبہ ہے شروع تو لے کے قرآن پاک نو بے توحید تک اللہ پاک کی فرمایا یا ایو اللہ دینا آمنو اے او لوگو جڑے ایمان لے آئے یہ آمن دا مانا کی ہے ایمان ایمان دے کی مانے کہ جن دے جی ایمان ہوتا ہے وہ کون ہوتا ہے وہ مومن ہوتا ہے انہاں دے مومن ہوں تو تے کون دعا ہے اللہ پاک گواہ اور یا ایو اللہ دی نام نو ہزارہ تھاواں دے اُتے حضور دے بابا دا نام خدا نے کی رکھیا یا ایو اللہ دی نام نو اے او لوکو جڑے ایمان دے اچھا تو جماعتی دا نہیں نکلی پتھر کعبہ بن جاتا ہے تے جڑے بندے نے
وہ کاٹے تو کٹ نے ہر ہزار کا جیکر پتھر کعبہ بن جاتا ہے نا نبی دے ہاتھ لگیا ہوا ڈنگر بنیا ڈنگر ہلکا ہو جاتا ہے جہاں بندے گل آتے نبیا دیا خوابا کا کوئی اثر بھی نہیں ہوا پھر نبی میری قوم کے جنہیں بھی اثر نہیں ہے جن کو ہلکا کتا بنیا ہلک کا اثر یہ بھی ہے نا کہ ایک ہلکا ہو جاتا ان کی تھان تیے بنی وہ بھی ہلکا ہو ان کی تھان تیا بنی وہ بھی ہلکا ہو یہ جڑا اسلام سمندروں پار ایتھے آ گیا ہے جے مومن کول بیٹھا بندہ مومن نہیں ہوتا یہ ایمان اتوں تک کپڑ کے بیٹھا ہے مومن دے کول جڑا بیٹھا وہ کی ہو گیا مومن ہو گیا اچھا ان دے کول مڑ کو ہو بیٹھا مومن ہو گیا مڑ ان دے کول کو ہو بیٹھا حتیٰ کہ سمندروں پار ایمان لنگ آیا سارا مٹ کے جڑا ہے سارا مومن ہو گیا یہ تاثیر تو کس طرح انکار ہو سکتا ہے کہ نبیا کا اثر نہیں ہوتا نبیا کا اثر ہے کہ جڑا عدم تو لے کے امت تک جتھے بھی ویکو گے اتے ہی آقا دو جہان صلی اللہ علیہ وسلم دے بندے ان دے اوپر جناب نے دوسرا واقعہ لکھا جناب فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم باہر نکلے جس وقت باہر گئے تو ایک بڑا سارا قافلہ انہاں کول اونٹ انہاں کول گھوڑے انہاں کول سارا جڑا قافلے دا سامان سی وہ سارا اوتھے تے سارے جانور اپنی گردن زمین تے رکھ کے تے پئے بندے بھی سارے جان تک پوچھا سرور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ یہ جڑے بندے نے یہ جانور یہ کس طرح پے نے انہوں نے عرض کی کہ یا رسول اللہ پانی ختم ہو گیا راشن ختم ہو گیا اور ہر جانور ہر بندہ جڑا وہ جان لے کہ ہوں مریا ہوں اس طرح بندے کا ہار ہو گیا جناب پاک فرماؤ لگے بندے آ کے سڑک چلو گے خیر وہ لگا کے
جناب نے سنیا دیتو نے بھی تینوں حضور سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم سادے نے جیسے نے جناب دا سنیا دیتا انہیں آخیا بھی میں تو انہوں نے جانتا نہیں تے نہ ہی میں جانا وا انہوں نے یہ گل آخی بھی میں اتنے سنیا ہے جو بندیا نو جادو کرتا ہے تے میں نہیں جانتا ہوں دے لے اس نے انہوں نے یہ گل آخی کہ اللہ جا بندیا انے بندے اسی تینوں پیان لیا تو چل کے جناب کی گل دسو تیرے تے کھڑے تے اتنے ہی جادو پہ ہوتا ہے پھر اگا کیا چلا جس نے جا کے جناب ویکھیا نا یہ مولانا رومی دا جناب دی تاریخ دے وچ ایک مشہور و معروف شیر جی سید و سرور محمد لو لے گئے
جناب دے کول جس نے جناب نے آخیا نا سن جوان مشق پڑھایا مشق لے کے نا جناب نے اندر کو آخیا بھی اتنے تامیے رکھ دے خیر ایک تامی پانی چ پاؤ مڑ دوسرے چ پھر تیسرے چ مڑ چوتھے چ وہ جڑا بندہ سی نا 1400 موٹ تے گھوڑا تے جڑے وہ ہزاراں بندے سن تو ایک مشک دے پانی نال جناب نے سارے نوں بجا دتا جس وی سارے ڈٹ گئے نا تے جناب پاک دے کولوں بیٹھا ہے مولانا رومی نے اتنے سبب تے مسبب دا ایک مسئلہ سمجھایا ہے جناب گئے
آپ ستویں جماعت جدو پڑھتے جس نے اگوں گئے نا حضرت سائیں خیر بہار شاہ صاحب جلندری تشریف فرما حضرت سائیں حسین شاہ صاحب کے مامے نے کہا میں پڑھا کرا تے مولویاں والے مسئلے کرا میں اپنے مامے نو آخیا بھی چلو بندے تو ہو گئے عورتیں کی لینی کلام سنی نا فرمان لگے میں امید ہوں جناب نے فرمایا کہ ٹھیک ہے لوٹا گیا جیسے لوٹا لیا
جناب فرماؤندے نے سین کیا ہاتھاں دے پانی پایا ہی نہیں پایا دو جانا تو آپ تو ہوگئے نہیں تو ہوگئے خیر ترونی پایا جی ترونی کی تھی آپ یا اللہ زبان چھوٹ تو چھولی تو گلے تو بیر گل کرن کو سوا تیری گل اور گلا سب گلڑیاں ایک گلا والی گل سارا جہان گلڑی پہ کرتا ہے جڑی اللہ والی گل ہے وہ حساب تو پہلے چار دن سائیں گے وہ سپتاہ جو ادھی رات سنوں نے میں گل سنا میں اس کی تینی ہوٹ گلا سب گلڑیاں ایک گلا والی گل سائیں فرمان لگے اپنا بات اٹھے فرمان لگے اس نے تگڑے ہو گئے ہیں کی نہیں آگے میں کہ جناب بلے جا سائیں فرمان لگے اور گلنا سب گلڑیاں سائیں فرمان لگے سارا جان گلڑیاں ہی پہکاتا ہے گلدہ کسے بھی نہیں پتا بگل کی عرض کی تھی ہوتی کہ حضور میں زبان موجود تو چولی تو دیکھو سوا کسے ہوتی گل میں زبان موجود پیر پیر تو یہ ہے پیر تو دے فرمان لگے آر میں سیر تو دے کہ پیرا تک یا اللہ تیرا ہو گیا آگیا سیر کیا جا ہے فرمان لگے لے بھی تینوں نے سمجھین کر لیا ہے تو جس کم جانا سے تو چلا جائے جناب فرمان لگے دور تو جانا تو آگیا تو آئے گی تو کم میرا کیڑا رہ گیا کم کوئی نہیں رہ گیا پھر کی ہویا جناب نے باغ ناس نے جیسے جوگ دیتی ہے نا رنگ جا لگا پھر نا جاں کے ساتھ لاتا تھی انہاں کیا نہیں ہے کھانے نہیں کھانچے کدھے پھر میں تینی ایم بھی لگ دی کی کرا انہاں کیا بیچ باغ ناس مو باغ ناس مو بیچ باغ تے پھوے دوروں پر بیچ ہو چلا گیا ہوتے جناب پیر بادشاہ صاحب فرماؤں دنے لینا ہوں گرو چیلڑے تا برنے کویا پردہ پاک کے ویس بٹا لیا تو کچھ اور ڈھنڈنے سے کچھ اور چاک جو گی کھیڑے چھرم لیسان بنا لیا وہ خروج پہ شفاہتی علاقن کی اللہ فرمایا میرے شفاہت لے جا میری مخلوق پہ چلا جا من لاکھ کا فقد رہانی جیڑا تینوں بیکھے گا وہ مینوں بیکھے گا من عطا کا فقد رہانی جنہیں تیری تابعہ داری کی تھی انہیں میری تابعہ داری و من عطا کا فقد رہانی جنہیں تیری نافرمانی کی تھی انہیں خدا دی نافرمانی لو جی پہلے دران جا کھلا سینا موڑوں نے بیٹھ کاؤں سی گروہ چیلڑے کا برنے کویا پردہ پاکے ویس بچا لیا تو انہوں رنگ نہ دے انہوں چاک جو گی رنجے دے پردے سے کون رنجے دے پردے سے ویس بالنا جی انہیں آکھے لے ہون پڑا کھیڑے وہ ہون خدا جڑا لے ہون دے جیون تو میں اکلا سکے دے ہون میرے جیون اللہ کی فرمایا آنا جلیس ہو اندہ وعدہ کرنی جنا میرا ذکر بھی کرتا ہے میں کتھے ہیں ان دن آپ مولانا رومی فرماؤں دے نہیں کہ بڑے بڑے عالم تے فاضل قرآن دے ترجمے لکھنا رہے تفسیرہ لکھنا رہے پوچھ دے جو خدا کتھے کی پوچھ دے رہے جناب فرماؤں دے نہیں کہ وجہ پتہ جے کی بنی بے قرآن بھی ساری عمر پڑھیا حدیث بھی ساری عمر پڑھائی پوچھنے میں میں خدا کتھے اللہ فرمایا میں کتھے ہاں اذا سالہ کا عبادی انی فانی قریب جیسے میرے بندے میرے پروں پوچھڑنا کہ میں کتھے ہاں فانی قریب میں قریب قرآن پاک دا قیدہ یسرنا قرآن لے لگو خدا دا نا قریب ہے بعید کدھرے نا نہیں آیا
ਜੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਨਾ ਬਈਦ ਹੋਣਾ ਸੀ, ਕਰੀਬ ਹੋਣਾ ਸੀ, ਬਈਦ ਹੋਣਾ ਸੀ ਨਾ। ਖੁਦਾ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ ਬਈ ਤੂੰ ਜਦ ਪੁੱਛਦਾ ਨਾ ਖੁਦਾ ਕਿੱਥੇ, ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਹੁੰਦਾ, ਬਈ ਨੀ ਕਰੀਬ, ਮੈਂ ਕਰੀਬ ਹੁੰਦਾ, ਮੈਂ ਵੀ ਸੁਣ ਕਰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਇਹ ਪਤਾ ਮੇਰੇ ਪਰ ਉਹਦਾ ਪੁੱਛਦਾ ਉੱਥੇ ਹੀ ਮੰਮੀ ਹੁੰਦਾ। ਅੱਛਾ ਜਨਾਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਇਨ ਅੱਲਾਹ ਮਾ ਸਾਬਰੀਨ, ਤਾਕੀਕ ਅੱਲਾਹ ਸਾਬਰੀਨ ਨਾ ਆਨਾ ਜਲੀਸ ਹੋਏ ਇਹਦਾ ਮਾ ਜ਼ਕਰਾ ਨਹੀਂ, ਜੋ ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੀ ਹਾਂ। ਹਮ ਜੇ ਜੇ ਬੰਦਾ ਟੁਰ ਕੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਸ ਵਕਤ ਮੈਂ ਮਨ ਤਕਰਾਂ ਬਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਸ਼ਿਵਰਾਂ ਤਕਰਾਂ ਤੋਂ ਰਹਿ ਜਰਾਂ, ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਲਈ ਗਿੱਠ ਟੁਰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹਦੇ ਲਈ ਗੱਲ ਤੋਰਨਾ। ਮਨ ਆਦਾਨੀ ਯੰਸ਼ੀ ਅਤੈ ਤੋਂ ਹੂ ਹਿਰਵਲਾ ਤਨ, ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਲਈ ਟੁਰ ਕੇ ਆਵੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਭੱਜ ਕੇ ਆਉਣਾ। ਤੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਵੀ ਖੁਦਾ ਕਿੱਥੇ, ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਇਨ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਮਾਲ ਮੋਸਰੀ, ਤਾਕੀਕ ਅੱਲਾ ਮੋਸਰੀ ਨਾ ਅੱਲਾ ਸਾਬਰੀ ਨਾ ਅੱਲਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨਾ। ਤੈਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਾ ਲੱਭਾ, ਤੈਨੂੰ ਉਹ ਬੰਦੇ ਵੀ ਲੱਭੇਗੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਬਰੀ ਜਿਹੜੇ ਮੋਸਰ ਨੇ, ਉਹ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਤੈਨੂੰ ਲੱਭੇ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹ ਅੱਲਾ ਦਾ ਸੂਰ ਨਾ ਕੋਲ। ਤੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਰੱਖੀ ਨਹੀਂ ਤੇ ਸਾਡੇ ਵਰਗੇ ਬੰਦੇ ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਾਕਿਰ ਸਮਝ ਕੇ ਵੇਖ ਉਹਨਾਂ ਅੱਲਾ ਲੱਭ ਪੈਣਾ, ਲੱਭ ਜਾਵੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹਨਾਂ ਯਕੀਨ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਨਾਲ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਦੂਸਰੀ ਨਜ਼ਰ ਨਾਲ ਵੇਖਿਆ। ਅੱਛਾ ਉਹਨੇ ਅੱਗੋਂ ਅਰਜ਼ ਕੀਤੀ ਕਿ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਹੁਣ ਜਾਣ ਜੋ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਛੱਡਿਆ ਜੇ ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਜਾ ਜੇ ਮੈਂ ਵੀ ਜਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੈ ਜਦੋਂ ਚਲਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਦੇ ਜਨਾਬ ਦੇ ਗੱਲ ਲੱਗ ਗਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਕਦੀ ਹੱਥ ਚੁੰਮੇ ਤੇ ਕਦੀ ਪੈਰ ਚੁੰਮੇ, ਹਜ਼ੂਰ ਸ਼ਬਕਤ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਚਿਹਰੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੱਥ ਫੇਰਿਆ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਉਹ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਬੋਸੇ ਦੇ ਗਏ ਜਨਾਬ ਸ਼ਬਕਤ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਚਿਹਰੇ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਖੈਰ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸੀ ਨਾ ਹਬਸ਼ੀ ਉਹ ਤਾਂ ਇਵੇਂ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਵੇਂ ਯੂਸੁਫ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਸੋਹਣੇ ਸਨ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਭਈ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਹੋਸ਼ ਆਈ ਉਹ ਤੂੰ ਜਨਾਬ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾ ਹੁਣ ਜਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਸ਼ਕ ਦੇ ਜਾ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਪੀਣਾ। ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਅਗਾਂਹ ਗਿਆ ਅੱਗੇ ਬੰਦੇ ਰਾਹ ਮੰਨ ਕੇ ਖਲੋਤੇ ਹੋ, ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਵੀ ਆਪਣਾ ਮਸ਼ਕੀ ਆ ਬੰਦਾ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਔਰ ਉਹ ਬੰਦਾ ਕਿੱਧਰ ਗਿਆ, ਇਹਨੇ ਉਹਨੂੰ ਕਿਧਰੇ ਡਿੱਗਿਆ ਹੈ ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਖੋਲਿਆ ਖਿੱਚ ਕੇ ਇੱਥੇ ਲੈ ਫਿਰ ਉਤਾਰ ਲਿਓ ਉਹਦੇ ਥੱਲੇ ਕਿਉਂ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰ ਉਹ ਸਾਡਾ ਬੰਦਾ ਕਿੱਥੇ ਤੇ ਮਸ਼ੀ ਕਿਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਕੋਈ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਅੱਲਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਹੁਣ ਤਾਂ ਜਾਣਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਰਾਹ ਮੰਨ ਕੇ ਚੱਲੋ। ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਤਾਂ ਉਹ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ, ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਉਹ ਬੰਦਾ। ਫਿਰ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਹੋਈ, ਉਸਨੇ ਆਖਿਆ ਦੀਦਾ ਹੁਣ ਸਦਰੇ ਉਹ ਬਦਰੇ ਬੈਠੇ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਤਮਾਮ ਕਾਇ
ਮੂੰਹ ਵੇਖਿਆ, ਕਿਸੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰੇ ਅੱਗੇ ਵੇਖਿਆ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੇਖਿਆ, ਬਸ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ? ਤੇਰੀ ਇੱਕ ਨਿਗਾਹ ਦੀ ਕੀਮਤ ਮੇਰੀ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਿੱਥੇ ਨਜ਼ਰ ਜਨਾਬ ਦੀ ਪੈ ਗਈ ਹੈ, ਉਹ ਬੰਦੇ ਸਾਹਿਬ ਕਦਰ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਸਾਹਿਬ ਕਦਰ ਹੋ ਗਏ ਰਸੂਲ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਅਸਵਾਬ ਹੈ ਕਿਰਾਮ ਰਿਜ਼ਵਾਨੁਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਲੈਹਿ ਅਜਮਈਨ, ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਜਾਂਦੇ ਸਨ ਨਾ ਗੈਰ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਪੁੱਛਣਾ ਵੀ ਜਵਾਨ ਵਪਾਰੀਆਂ ਆ ਗਈਆਂ, ਆਦਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅੱਗੇ ਵਪਾਰੀਆਂ ਦੀਆਂ ਆਦਤਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਹ ਨਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਗਏ ਜੀ? ਉਹਨਾਂ ਆਖਿਆ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਜਨਾਬ ਹੋਏ ਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਜ਼ਰੇ ਰਾਮਤ ਸਾਡੇ ਹੁੰਦੇ ਪਈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਲਿਆ ਨਾ
ਕਾਲੇ ਹੋਇਆ ਵੀ ਜਾਣ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਤੇ ਗੋਰੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਾਣ ਨੂੰ ਜਿਸ ਨੂੰ ਉਹਨੇ ਸਾਰੀ ਸਿਆਣ ਕਰਵਾਈ ਜਨਾਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਾਣ ਸਿਆਣ ਵਾਲੇ ਤੇ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਸਿਆਣ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਰੰਗ ਵੇਖਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹ ਰੰਗ ਵੇਖਣ ਵਾਲੇ ਖੁੱਲੇ ਜਾ ਸੱਚ ਕਹੋ ਨਾ ਸੰਗੀ ਹੈ ਦਾਤ ਬੇਰੰਗੀ ਹਰ ਅਰੰਗੀ ਰੂਹ ਦਾ ਕੋ ਰੰਗ ਹੈ ਇਹ ਰੰਗ ਸਾਰੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਰੂਹ ਦੇ ਨੇ ਰੂਹ ਆਪ ਬੇਰੰਗ ਤੇ ਰੰਗ ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਖੁੱਲੇ ਜਾ ਸੱਚ ਕਹੋ ਨਾ ਸੰਗੀ ਹੈ ਦਾਤ ਬੇਰੰਗੀ ਹਰ ਅਰੰਗੀ ਹੁਣ ਕਾਲਾ ਪੀਲਾ ਧੌਲਾ ਕਿਆ ਗੱਲ ਸਮਝ ਲਈ ਹੁਣ ਰੰਗ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹਦੇ ਰੰਗ ਨੇ ਨਾ ਅਸੀਂ ਕਿਹਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹਾਂ ਮੌਲੀ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਇਆ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੇ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਸੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਜਗ੍ਹਾ ਤੋਂ ਹੁਣ ਉੱਥੋਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਰੂਹੀ ਤਾਰੀਫ ਹੈ ਤੇ ਮਾਤਾ ਬੇਦਬਾ ਜੀ ਦਾ ਨਾਂ ਲਿਖਿਆ ਜਾਵੇ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੋਇਆ ਸਾਡਾ ਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਦੋ
مہینے وصال تو پہلے اپنے سائی مرید ہوئے، دو سال سات مہینے۔ خیر مجھے مسئلہ کدی مذہب پر شریف لگے جاتے ہیں کدی لگے ہوں گے، سانو بھی سائی نال لے لینا، نکے نکے سے بچے ہو گئے۔ خیر درویشوں اور حضور کو ہزار ہاں بندے جاتے تھے، راج پوچھنا درویشوں نے کوئی مولوی صاحب اتنا تو مشکل راہ ہے، 16 میل ٹانگے سے جانا، کدی ٹانگا ملنا کدی نہ ملنا، میں ٹور کے جانا 16 میل۔ لو جی سائیاں فرماؤنا بھائی گل یہ وقت ملے بہت تھوڑا، فتح پور شریف نو لب جا لب جا دن آ گئے نے، وقت بالکل تھوڑا ہے، تو اسی یہ آتے ہیں سارے بچے فتح پور شریف کے چوہے ہو جائے۔ یہ میٹھیاں مرادہ والے جڑے بندے ہیں نا، تو انگلوں کے پتر کہتے ہیں 6 نے 7 نے 10 نے 8 نے، ہدایت والے بندے کے متے لاؤ اپنے بچے، جہے نہ متے لگن گے انہوں ہدایت نہ آئے گی، پہ جیسے مرضی انہوں نے لے۔ جناب فرماتے ہیں کہ جانوروں کے بچ خواہش بنائی، وہ خواہش نال سب علم پڑھ لیتے۔ تیسری قسم اللہ پاک نے آدمی بنائی، وہ جڑی اکل فرشتیاں والی وہ بھی انہوں کے بچ، جڑی خواہش ڈنگر والی وہ بھی انہوں کے بچ، فرشتیاں والی اکل بھی بندے ڈنگر والی خواہش ضرور۔ پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اللہ کی گل سمجھن لئی سیکھن لئی خدا دی محبت واسطے ٹرے، قدموں کے تھلے فرشتے پار بچھاؤ کی فرشتے، جی کوئی بندہ تمیز لین لی جائے تو پار بچھاؤ نہیں، دعا پوچھنے لی جائے تو نہیں بچھاؤ، یہ اللہ کی محبت لی جائے تو عورت جائے تو عورت کے قدم تھلے، مرد جائے تو مرد جائے، کتا پار کے بندے کا قدم جتنے فرشتے پار بچے طالب علم نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ طالب علم کو خوش کرنا رضا با۔ ایک طالب علم نے حدیث پڑھی مرکات کے بچے واقع مشکات شریف کی شرح، انہوں نے جس ویلے حدیث پڑھی نا کہ حضور فرماؤندے نے کہ طالب علم دے قدماں تھلے فرشتے پار بچھاؤندے نے، انہیں نا پیر ماریا زور نال پہ جے تھلے پار ہویا فرشتے دا تے ٹٹ جائے، اے جسے پیر مار دے تو لات تو سیڑے سو کے پھر زمین آو تو پیچھے، کہ جناب دی گل نہیں شبہ کر رہے فرمان دے دے صبح جناب ایویں چاہ کے لگ سو گئی، یقین ہو گیا کہ جناب کی گل جڑا شک کرے وہ اسے لے گئی ہے، جنہیں اتنے اقل غالب آ گئی وہ فرشتیاں تو والا، فرشتیاں تو والا کیوں کہ انسان دے امتحان نے فرشتے دا امتحان کوئی نہیں، فرشتے کے ہاتھ چی تکڑی وہ ٹونگا نہ مارے منی جی ہاتھ تکڑی نہیں ان کا کوئی خطرہ ہے ٹونگے کا نہیں، فرشتے کا ہوں بال بچہ دیا پتر ہوں انہیں کما ہوں روزی، پھر ویکیا کوئی کفوڑ مار دیں کہ نہیں مار،
ਕਦਮਾਂ ਥੱਲੇ ਅਸੀਂ ਪਾਰੀ ਵਿਛਾ ਛੱਡਿਆ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੁਕਾਮ ਬਹੁਤ ਹੈ। ਜੰਗਲ ਹੁੰਦੇ ਤੋਂ ਵੱਧ ਨੇ ਚੰਗੇ ਨੇ ਉਹ ਬੰਦਾ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਸ਼ਰਾਫਤ ਵੇਖੋ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਚਮੜਾ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਬਵਜਾ ਸ਼ਰਾਫਤ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕੰਮ ਆਉਂਦਾ ਮਗਰ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦਾ ਚਮੜਾ ਤੇ ਬੋਝ ਉਹ ਫਿਰ ਸ਼ਬਦ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਤੇਰਾ ਚੰਮ ਨਾ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਆਵੇ ਤੇ ਡੰਗਰਾਂ ਦੇ ਚੰਮ ਵੇਖਦੇ ਡੰਗਰਾਂ ਦੇ ਹੱਡ ਵੇਖਦੇ ਡੰਗਰਾਂ ਦੇ ਚੰਮ ਵੇਖਦੇ ਤੇ ਤੇਰੇ ਚੰਮ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਮੌਲਾਨਾ ਰੂਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸਦਕ ਨਬੀ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਸੱਚ ਫਰਮਾਇਆ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸਮਝਣ ਵਾਲੀ ਜਨਾਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇੱਕ ਇਲਮ ਉਹ ਹੈ ਜਿਹਦਾ ਤਾਲਕ ਦੁਨੀਆ ਨਾਲ ਜਿਹਦਾ ਤਾਲਕ ਜਿਸਮ ਨਾਲ ਨਾਈਆਂ ਦੇ ਇਲਮ ਦਾ ਤਾਲਕ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਜਿਸਮ ਨਾਲ ਵਾਲਾ ਨਾਲ ਤਾਲਕ ਹੈ ਅਤੇ ਮੋਤੀਆਂ ਦੇ ਇਲਮ ਦਾ ਦੁਨੀਆ ਨਾਲ ਅਤੇ ਦਰਵੀਆਂ ਦੇ ਇਲਮ ਦਾ ਕੱਪੜਿਆਂ ਨਾਲ ਅਤੇ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੇ ਇਲਮ ਦਾ ਜਿਸਮ ਨਾਲ ਅਤੇ ਵਕੀਲਾਂ ਦੇ ਇਲਮ ਦਾ ਜਿਸਮ ਨਾਲ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਜਿਸਮ ਦਾ ਇਲਮ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਜਿਸਮ ਫਾਨੀ ਹੈ ਉਵੇਂ ਇਲਮ ਵੀ ਫਾਨੀ ਹੈ ਨਾ ਜਿਸਮ ਨੂੰ ਬਕਾਏ ਅਤੇ ਨਾ ਉਸ ਇਲਮ ਉਹ ਇੱਕ ਤਿਰਪਾਲ ਲੇ ਕੱਪੜਾ ਜੀ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਜਿਸਲੇ ਉਹਨੂੰ ਦੋ ਪੈ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਬੰਦਾ ਜੀ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਅਜੇ ਐਦਾ ਹੋ ਗਿਆ ਮੁੜ ਜਿਸਲੇ ਉੱਠਿਆ ਤਾਂ ਤੂੰ ਤਾਂ ਸਿਆਣਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਪੈ ਜਾਂਦਾ ਕਿਵੇਂ ਯਾਨੀ ਜਿਵੇਂ ਜਿਸਮ ਫਾਨੀ ਹੈ ਕਿਵੇਂ ਜਿਸਮ ਦੇ ਮੁਤਾਲਕਾਤ ਫਾਨੀ ਨੇ ਆਤਮਾ ਦਾ ਇਲਮ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਹੱਥ ਹੀ ਧੋਣੇ ਨੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਅਸਤੰਜਾ ਹੀ ਕਰਨਾ ਪਾਣੀ ਪਾਕ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ ਪਾਣੀ ਪਲੀਤ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁੰਦਾ ਬੰਦਾ ਹੀ ਪਾਕ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਪਲੀਤ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇ ਮਸਲੇ ਕਈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਣ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਆਹ ਜਾਨਵਰ ਲੱਗਦੇ ਕਿ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਬੰਦੇ ਦੇ ਲੱਗਣ ਨਾ ਲੱਗਣ ਦਾ ਪਤਾ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦਾ ਬੰਦਾ ਕਿਹੜਾ ਲੱਗਦਾ ਕਿਹੜਾ ਨਹੀਂ ਕਈ ਬੰਦੇ ਲੱਗਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਕਈ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣ ਵਾਲੇ ਫਕੀਰ ਦੇ ਇਲਮ ਦਾ ਤਾਲਕ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਰੂਹ ਨਾਲ ਫਕੀਰ ਦਾ ਇਲਮ ਕਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤਾਲਕ ਰੱਖਦਾ ਹੈ ਰੂਹ ਨਾਲ ਤਾਲਕ ਰੱਖਦਾ ਔਰ ਰੂਹ ਨਾਲ ਤਾਲਕ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਸ ਰੂਹ ਦਾ ਤਾਲਕ ਖੁਦਾ ਦੀ ਜਾਤ ਪਾਕ ਨਾਲ ਇੱਕ ਤਾਂ ਰੂਹ ਦਾ ਤਾਲਕ ਹੈ ਨਾ ਜਿਸਮ ਨਾਲ ਇੱਕ ਰੂਹ ਦਾ ਤਾਲਕ ਹੈ ਖੁਦਾ ਨਾਲ ਫਕੀਰ ਕਿਸ ਰੂਹ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਸ ਦਾ ਤਾਲਕ ਖੁਦਾ ਪਾਕ ਨਾਲ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਫਕੀਰ ਜਾਣਦੇ ਇੱਕ ਤਾਂ ਰੂਹ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਜਿਸਮ ਨੂੰ ਸਾਂਭਦਾ ਪਾਲਦਾ ਹੈ ਔਰ ਇੱਕ ਰੂਹ ਦਾ ਰੂਹ ਕਿੱਧਰ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਜਾਤ ਪਾਕ ਹੈ ਉਹ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਰੂਹ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਨਾਲ ਜੋੜਿਆ ਇੱਕ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਕੋਲੋਂ ਲੱਖਾਂ ਬੰਦੇ ਕਰੋੜਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਫੈਲ ਉਹ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕੀ ਹੈ ਸਾਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੀ ਹਦਾਇਤ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਇੱਕ ਕਾਫੀ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਰੂਹ ਨੂੰ ਖੁਦਾ ਨਾਲ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਘੜਾ ਹੈ ਕਿਉਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਮੂੰਹ ਇਹਨੇ ਘੜੇ ਦਾ ਅੱਛਾ ਘੜੇ ਨੂੰ ਜੇ ਕਰੀਏ ਦੋ ਮੂੰਹ ਹੈ ਕੁੱਤੇ ਵੀ ਇੱਕ ਥੱਲਿਓਂ ਚੱਕ ਕਰੀਏ ਉਹਨੂੰ ਰੱਖਦੇ ਵੀ ਦਰਿਆ ਦੇ ਵਿੱਚ
ہوں کی بن گیا ہوں کڑا ہے موقع ہے موقع ہے سا ساری شہر پیا ہوں ڈنگر پوتیا کتیا خنزیر ہر جیو نا پیا ہوں فقیر ایک مورا کرتے ہیں کہ سا کا منہ درانا کھڈا لے رہا ایک تو سا کا منہ بدن لے رہا کہ جہاں بدن اے انسان دا روح دے نال سب کچھ ہندا ہے تے ہے تو نال فقیر کی کرتے نے مثلا ایک چھپڑی دسا بارہ پندرہ کلیا اندر ڈنگر نہاؤں رہتے ہیں بچ ڈنگر پیشاب کرتے ہیں پانی ان کا پلیت ہو جاتا ہے ہوں ہوں پاک کرن کا طریقہ کہ ایک پاس خالچا پاؤ اگا خال کٹ دے اسے چھپڑ کے پچھوں سویرے ان چڑ جاؤ اٹھ پیر واگ جان ادو پیچھے وضو کرو نہ ہو جو جیت کی ہو گیا یہ بندے کے گناہ ایویں معاف نہیں ہوں جی وہ آتے ہیں ایویں معاف ہوں نے مثال کٹ کے نہ اللہ نے جیسے باقی ادو گناہ معاف ہوں جی ادھر سا منہ ہے جی بندہ پلیت ہے جی ادھر ہے تو پھر جی میں پیسے بھی ہے تو بولتی ہے جنہیں جی منہ نہ لانا چاہیے پیسے چنگ ہوئے گا پیسے اگ بجاؤنی ہے نا کھڑے نال بجاؤنی ہے منہ کسی منہ کے اتنے رکھیے موروں کے پچھوں طرح طرح کی سونی آواز علامہ اقبال فرمایا آیا کہاں سے نارا ہے نیمے سرور میں یہ جڑی بیکری ہے دے میں جڑا شراب دا سواد دے لطف ہوندا ہے یہ کتوں ہوندا ہے اصل اس کا نئے نواز کا دل ہے کہ جو بھی رہے جڑا نئے نواز دا دل ہے بیسری ہوں ایک بندہ بجاؤں گا تو انہیں جا سیکھی ہے اچھا دوجا اندر بھی بڑی سونی بازی وہ بھی لے لیتا ہے یہ تھوڑے منہ نہ لاوے نا اصل اس کا نئے نواز کا دل ہے کہ جو بھی رہے یہ لکڑ میں بولتی ہے یا انہیں دل دے بھی جو بھی نکلتے ہیں بندہ کدو پاک ہوتا ہے جب وہ ساتھ منہ اللہ نہ لگے پھر بندہ پاک انہوں نے مڑ بندیا نے جنہ کے منہ اللہ نہ لگے گئے نا انہوں نے مڑ مسلا یہ کیتا کہ جا سارے بوے تو لانگ وہ جنتی سارے بوے جا لانگ بوا کھڑا ہے ساری گل جن نے مان لی لکڑ کا دروازہ نہیں وہ جو لگے تو پاوے نہ لگے جی مان لیا تو لانگ گیا جی آخر جب نے فقیر تو ایسے پہ کھاتا ہے فقیر بھی کبھی ایسے کی خرچ نہیں کرتا فقیر نہیں ایسے کر رہے سب بولے سہ سبا منہ آخر ایسے نہ جا وہ منہ جو نکل گئی اللہ فرمائے روپا جل سے نہ بھرا اب اب بھرا لو سمان مضمون ملبوا گئے لو سمان اللہ لا بھرا ہو بندے ابار آلو چہرے مٹی سر کے بالوں کے مٹی دروازے بھی جانے نے لوگ پورا پورا کرتے ہیں جی آپ دن اللہ پا کے بھی کرتے ہوں گے وہ کرتے ہیں یہ نہ جو آپ اچھا جناب فرمایا کہ جہاں علم بدن نال تعلق رکھتا ہے جیسے بدن فانی ہے وہ علم نہیں جہاں روح نال تعلق رکھتا ہے اور روح وہ جس روح کا منہ خدا پا کر لے وہ جا روح ہے ان کا منہ اللہ کی ذات پا کر جناب فرماؤں گے نے بھائی اس مسئلے کو ایویں سمجھو
کہ بندے بیچے دونوں شہید جہاں ڈنگر بنا وہ بھی ویچنے جہاں رشتہ تو افضل بنا وہ بھی بندے کے بچے دونوں چیزاں نے جناب مثال دیتی جناب فرما نے اگے قتل جہی منہ اللہ نے رکھتی ایک نفس ہے جہاں خواہشات تھلے منہ رکھتا اچھا یہ مثال کے بھی اگے مجنو نے ایک چاچی سامنے بھائی لیلا سے جانا ہوا چاچی کے اتنے میں نہ کرا گا بس لائی اڈی جا کے سلام کر کے دیا احسان سے احسان سے اڈاچی سلوک ہے انہیں توڑا چل دیتا جیسے مجنو ٹرن لگے انہیں آخیا میں توڑا تھک جائے گا دورا بند کیتے آیا یہ اتنے بن جانا آپ چلا سیدھے چلا گیا نا توٹا مگر ڈنگر گھر بار یہ توڈا ہے جی آپ سیتے توڈا جیسے مجنو چڑھنا ڈاچی سے ڈاچی نو نے توڑنا چل بھائی جنہ چیر کم ہوش رہنی انہیں چیز ڈاچی کو نہیں جانی جیسے مجنو کے دل کے اتنے محبت لے لے کی گھر تو آ جانی انہوں ڈاچی بھی بھول جانی کہ آپ نے آپ بھی بھول جانا جسے چاچی ویکنا اتلے ویلی تک وہ نہیں سن مارتا چاچی اپنا اتو پھرنا سے آ کے توٹے دے کوئی وکاسا کا نہیں پتا تو کوئی پڑھن کا نہیں پتا اٹھ پٹری بھی اپنے جانا سی کی گل بنی کیا دیکھا تو وہ ڈگری کے اتنے چاچی کھڑی سے ٹوٹا نہیں تھا بٹے پاؤن کا مل تو موڑ دیتا جی تیری خدمت کی مل تو موڑ دیتا جناب فرما نے تیرا نفس تینوں خدا تک لے کے نہیں اس ڈاچی نو چھڈ دے گا توٹے کو ڈاچی نو کھڑے رہن دے سیدھا ہوا آپ ٹرے گا تو اپڑ جائے گا جی ڈاچی نو لے کے ٹرے گا نفس کے خواہش نو لے کے نہیں اپڑتا جی آپ ٹر پے گا جناب فرما نے مجنو نے جسے ویکیا نا اتوں نے چار چم یا ڈاچی پیچھا ہٹی نا وہ نشار چم جہاں سے ہجرے ہر چندر پر تیرا اپنا آپ ہے نا
وہ اگے آ جاتا ہے تیرا خدا دے تو دور کر دیتا ہے قدرت ہے نے پوری رکھتا جی قدرت ہے جناب نے فرمایا ایک دنیا تو قدم چار ہے تے ایک آخرت تو چار ہے اللہ تا کہ دو قدم نے ایک دنیا تو قدم اٹھایا ایک آخرت سارے بزرگاں نے تا مطلب لکھیا ہے کہ دو قدم کی نے ویکھو آ جسم نوں دیکھدا ہے نا پیا کہ کنے نال قائم ہے روح نال قائم ہے روح کنے نال قائم ہے جسم روح نال بندہ یہ ویکھدا ہے بھائی سوٹ ہے گیا ہوئے کہ بندہ سونا دا سارے بازار پھرتا ہے سوٹ اچھا پھر سوٹ یہ کہ ضروری ہو جائے چاہیے مڑ سوٹ پہ آپ لگتا مڑ گھڑی لگ پہ لگن پھر جرابا لگ پہ لگن لگے پھر دن نہ بندے بازار آئی ساری عمر اچھا سونا ہوں کتنے نال بندہ لگ جائے روز نکل گیا ہزار سوٹ کاٹ کے آئے ان پوائیے سونا لگتا نہیں لگتا زیور پوائیے روح نال سونا لگتا ہے روح نو سیاڑے جو کہ سوٹ کو نہیں سیاڑتا ہے اگا آ گیا روح جی میں اگے دسیا ہے کہ ایک روح کا منہ ہے دنیا سے ایک روح کا منہ ہے خدا کی ذات پاک سے جس وقت روح منہ ویکھیا تے روح کنے نال قائم ہے اللہ کی ذات پاک نال ایک کیڑی نے دیکھے منڈا بوٹے پہ بنا کاغذ کے ہوتے ہیں انہیں دنیا کیڑی نے آخیا تو دیکھے نا قلم کس طرح کے بوٹے پہ بنا دنیا آخیا کمی ہے قلم نہیں کوئی بنا دی انگل کھڑی انگل پہ بنا دیا انگل کی کر قلم کی کر سکتی ہے جی انگل نہ کھڑے انہوں اب بوٹے انگل کی بنا گیا پیر ہوئی ہے کون کیڑی ہو کھڑی تھی انہیں آخیا دو ہی کمڑیاں انگل بھی نہیں پیا بنا دیا باہ ہے مگر جی باہ نہ آئے تھے تو انگل نہیں ہے پیر کی جھگڑا پی گیا بھائی قلم بنا دی ہے کہ انگل بنا دی ہے کہ باہ بنا دی ہے جہی کیڑیاں کی سردار سی وہ کو جائے گا کہ سانو یہ دس یہ بوٹے کون بنا ہے آخیا بھی یہ تو ساری سہولت انگل بھی سہولت ہے باہ بھی سہولت ہے قلم بھی سہولت ہے سورت نہیں ہے تھی سورت کے بچ ایک مانا ہوتا ہے وہ اندر نال سورت سارا کچھ کرتی جیسے بندہ مر جاتا ہے سورت ہوں نا سورت مان ہے وہ مانا سارا کچھ پیدا کرتا ہے خیر ایک ہور کیڑی بیٹھی سی انہیں آخیا جہاں من ہے وہ کنے من آ
ਕਿੰਨੇ ਇਸ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸਮਝਿਆ ਉਹਦੇ ਖਾ ਕਿੰਨੇ